کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل عمر احمد بخاری کا سوات کے تعلیمی اداروں کے مایاناز طالب علموں کے ساتھ انٹریکٹیو سیشن ہوا. کمانڈر نے طلباء کی حوصلہ افزائی کی کہ وہ مثبت سرگرمیوں میں حصہ لے اور معاشرے میں تعمیری کردار ادا کرے. جیو سی سیون ڈویژن میجر جنرل عادل افتخار وڑائچ کی زیر صدارت میران شاہ میں توری خیل اور کابل خیل قبیلے کے مشران پر مشتمل جرگہ منعقد ہوا. جرگے میں گیس پائپ لائن اور امن و امان کی صورتحال پر تفصیلی تبادلے خیال کیا گیا. کمانڈر باجوڑ سکاؤٹس نے ڈپٹی کمشنر اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کے ہمراہ باجوڑ چیمبر آف کامرس کے وفد سے ملاقات کی. ملاقات میں تاجروں کو درپیش مشکلات کے حل کے لیے مؤثر اقدامات پر مشاورت کی گئی. تحصیل غلام خان میں مقامی بریگیڈ کمانڈر نے گلاک خیل کے مشران سے ملاقات کی. ملاقات میں امن و استحکام برقرار رکھنے اور سماجی و اقتصادی سرگرمیوں کے فروغ پر اتفاق کیا گیا. کمانڈر سعود وزیرستان سکاؤٹس نے وانا میں گزشتہ دنوں عطائی ڈاکٹر کے غفلت سے فوت ہونے والے بچے کے گھر کا تعزیتی دورہ کیا اور بچی کے احصال ثواب کے لیے فاتح خوانی کی اور متاثرہ خاندان کو مالی امداد فراہم کی. ضلع خیبر کے علاقے جمرود میں مقامی ونگ کمانڈر اسسٹنٹ کمشنر اور معاہدین علاقہ پر مشتمل جرگہ ہوا. جرگے میں علاقے میں تعلیم و صحت کی بنیادی سہولیات کو بہتر بنانے اور درپیش مسائل کے سلسلے میں مؤثر تدابیر پر مشاورت کی گئی.